बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, मैं हूं नदीम पीरजादा और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सब आपके सामने है। दोस्तों, आज मैं बड़ी दिलचस्प कहानी लेकर आपके खिदमत में हाजिर आया हूं। दोस्तों, जमात इस्लामी लोधरा के जो है जिलाई साबिक अमीर है, जिनका नाम है डॉक्टर सैयद वहीद अहमद साहब, और इनकी एज है 50 ईयर्स। और इन्होंने जो है गुज़श्ता रोज एक चोर को रंगे हाथों चोरी करते हुए पकड़ लिया, और जो मोहल्लेदार थे शोर शराबा सुनकर कोई भी नजदीक ना आया, लेकिन इन्होंने हिम्मत ना हारी, अपनी जान पर खेल कर उसको चोर को थामे रखा और काबू रखा, जिसकी वजह से चोर भी लड़ता रहा और इनको काफी चोटें आई। और ये बुजुर्ग है हमारे, और इलाके में काफी इनका जो है आजकल चर्चा छाया हुआ है कि डॉक्टर सैयद वहीद अहमद साहब ने एक चोर को पकड़ लिया है। तो मेरे साथ मौजूद है जनाब डॉक्टर सैयद वहीद अहमद साहब। मजीद हम इनसे बात करते हैं कि इतनी आपकी एज है और आपकी हिम्मत है कि आपने एक जुर्रत का मुजाहरा करते हुए एक चोर को पकड़ा और उसके बाद जो है उसको मकामी पुलिस थाना सदर लोधरा के हवाले किया। मजीद हम इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। डॉक्टर साहब, ये कैसे माजरा हुआ और ये चोर कैसे आपने पकड़ा और वक़ुआ कब पेश आया और क्यों आया? गुज़िश्ता दिनों जो है बारिश और आंधी और तूफान आया, उसके नतीजे में हमारे करीबी मुल्हिक 4 जो है वो बिजली के पोल खंभे भी गिर गए और साथ ही उससे 200 केवी का ट्रांसफार्मर भी गिर गया। वो गिरना था, उसके बाद दूसरे दिन जो है वो गिरा हुआ था अभी, और चोरों को भिनक हो गई उसकी कि ट्रांसफार्मर गिरा हुआ है और आसानी वाला काम होगा, और तकरीबन कोई 4-5 चोर जो है वो आ लपके। मुझे जैसे ही पता लगा कि भाई चोर आ गए हैं तो मैं फौरन भागा उनके पीछे। नहीं, आपको कैसे पता चला डॉक्टर साहब? ये कैसे आपको एक क्या खुशबू आ गई चोरों की, या चोर आ गए वो चोरी कर रहे हैं? मेरे पड़ोस के अंदर जो है ना वो एक नौजवान घर से बाहर निकला तो उन्होंने चोरों ने धमका कर उसको अंदर कर दिया कि अगर जान अजीज है तो आप अंदर चल जाएं। उससे किसी अंदाज से वो पहुंचा, वो मुझ तक पहुंचा और मुझ तक आवाज पहुंचाई उन्होंने। और जैसे ही मुझ तक आवाज पहुंची मैं फौरन जो ना वो दरवाजा खोल कर जो है चोर के पीछे भाग लिया। तो वो 2 चोर मैंने देखे, और यूं तो बताने वाले बताते हैं कि 4-5 चोर थे, तो वो चूंकि एक सिम जा रहे थे और एक के जो है कंधे पर जो है वो ट्रांसफार्मर की कोयल मौजूद थी। मैंने बहन उनका पीछा किया और उनको जा लिया। इतने में फिर वो उनकी मेरी जो ना हाथापाई हुई और फिर वो आगे निकलने लगा। उन्होंने जो कोयल थी वो गिरा दी। बहरहाल अल्लाह की मदद और नुसरत जो है वो शामिल हाल रही, और अल्लाह जब जहाँ जज्बे हो तो फिर अल्लाह ताला फिर मदद किया करता है। इस तरह फिर मैंने शोर व वावेला किया और फिर उनके साथ कशमकश काफी दूर तक होती रही, और उसके बाद फिर लोग भी आ गए। और जो नहीं डॉक्टर साहब, आपको डर नहीं लगा? क्या उनके पास असला होता या आप फायरिंग कर देते आपके ऊपर, या इस किस्म का कोई हमलावर हो जाते? बस अल्लाह की मेहरबानी है, और ये कोई एक लम्हे भी ये ख्याल नहीं आया, और जो है वो अल्लाह की मदद और नुसरत के साथ में जिस तरह जो है अपने आप को जवान महसूस कर रहा था उस वक्त भी और आज भी, और मेरे एक लम्हे कभी अरकनी भी एहसास नहीं हुआ कि ये मुझे मार देंगे या क्या करेंगे। बहरहाल में उठा, और ये चूंकि कौमी अमलाक है और ये जो है वापदा की चीज़ है, और इसके नतीजे में बहुत वैसे भी नुकसान होता है और हमारे लिए जो है बिजली का तात्तुल भी होता। फिर फौरी तौर पर मैं निकला और मैंने उनका पीछा किया, और उसमें से जो 2 बंदे वो भाग रहे थे। ये बताइएगा, जब आप चोर को लपके तो कितने चोर वहां पर मौजूद थे? कितने चोरों को आपने देखा और कैसे उस चोर को आपने पकड़ लिया, या दोनों को पकड़ने की कोशिश की, या क्या ऐसा वहां पर? वो मैंने 2 चोर देखे थे, एक के कंधे पर कोयल था और दूसरा वो जो ना वो पैदल भाग रहे थे, दोनों भाग रहे थे। मैं बहरहाल उनसे उनके साथ जो ना वो नब्ज़ आज़मा होने की कोशिश करता रहा और पकड़ने की कोशिश करता रहा, क्योंकि वो 2 थे वो काबू नहीं दे रहे थे। इसके बावजूद मैंने वो हाथ चलाए, उन्होंने मुझ पर हाथ चलाए, उसके नतीजे के अंदर जो ना वो मुझे कोई जो है वो चोट वोट भी। यानी आप दोनों चोरों के साथ जो है मुकाबला करते रहे? हाँ, फिर उस तरह आगे निकल गए। मैं फिर शोर शराबा करता रहा, और बिलाखिर जो है वो फिर मोहल्लेदार भी आ गए, और फिर मैंने और मोहल्लेदारों ने जो है अल्लाह की मदद से जो एक को काबू कर लिया। फिर एक जब हम काबू किया तो फिर दूसरा उससे निकल गया, हमसे दूसरा फरार हो गया। अच्छा, ये जो चोर है उसको जब आपने पकड़ा, उस पर आवाम ने भी ज़ाहिर बात है कुछ तशद्दुद किया होगा, ये जैसे वो भी कुछ वीडियोस है वो सामने आई है, स्क्रीन पर चल रही है, तो वो क्या ऐसा फिर आपने उसको कैसे बचाया आवाम के चुंगल से, या क्या ऐसा हुआ? बस मैंने कहा कि जी कानून के हाथ में देना चाहिए, और जो है हमारा हक नहीं बनता कि भी हम किसी तरीके से उनकी जो है ना पिटाई करें या वो उसकी मरम्मत करें, किसी अंदाज से उसको जो है मारें। लिहाज लिए कि वो मैंने और दीगर लोग भी थे, उन्होंने मना किया। बहरहाल उसके नतीजे के अंदर फिर हमने उसको पुलिस के हवाले कर दिया कि कानून के हाथ में देना चाहिए और इसको कानून ही उसको करेगा। लोधरा से कौन सा तफ्तीशी अफसर आया? थाना सदर लगता है, और वो जफर इकबाल जो है ना वो एएसआई आया था, उसके हवाले हमने।
ظفر اقبال کے حوالے کیا. اب کیا پروگریس چل رہی ہے پولیس کی تفتیش میں؟ کیا ملزم سے وہ جو ہے کوئی مزید چوریاں، یا جیسے بابڈا کو چونا لگایا جا رہا ہے کہ ٹرانسفارمر کھولے جا رہے ہیں، آئے روز چوریاں ہو رہی ہیں، کیا اس میں کچھ مانا بھی ہے؟ بس جی اس کے نتیجے میں یہ ہے کہ ہماری طرف سے کوئی پرچہ نہیں ہو سکتا، کیونکہ قومی املاک ہے اور وابڈا کی ہے، تو وابڈا کی طرف سے درخواست جو نا ڈی پی او کو گئی ہے اور انہوں نے کوئی کارروائی اس پہ کرنی ہے اور انہوں نے عمل کرنا ہے. ہماری درخواست بہرحال کچھ نہیں ہوتی اس انداز سے کہ جو چور کیا ڈاکٹر صاحب مقامی بتایا جا رہا ہے؟ ہاں اسی علاقے کا ہے، یہاں سے ہمارے علاقے سے کوئی میرے خیال کے 2-3-4 کلومیٹر کے اندر اندر رہتا ہے، وہ یہاں اس کی رہائش. کیا پہلے بھی وہ چوریوں میں ملوث؟ یقیناً چور پہلی دفعہ نہیں پکڑا جاتا، اور چور تو چور ہوتا ہے اور وہ ہیرا پھیری سے نہیں جاتا، تو اس طرح وہ کرتا رہتا ہے، کوشش کرتا رہتا ہے. تو یقیناً یہ ہے اس نے پہلے بھی چوریاں کی ہوں گی اور اب بھی وہ چوری اس نے کی ہے، تو اگر اب بھی اس کو سزا نہیں ملی تو پھر وہ یہ کام جو ہے مستقل. ڈاکٹر صاحب مجھے یہ بتائیے گا، آج کل ماشاءاللہ آپ کا چرچا چھایا ہوا ہے آپ کے علاقے میں کہ ڈاکٹر سید وحید صاحب نے جو ہے جماعت اسلامی کے صوبائی اسمبلی کا الیکشن بھی لڑ چکے ہیں آپ، اور جو ہے آپ کا کہا جا رہا ہے کہ انہوں نے ایک چور پکڑ لیا. آج کل تو کوئی میرے خیال سے کوئی نوجوان بھی اتنا طاقت کا مظاہرہ نہیں کرتا کہ جا کر چور کو پکڑ لے اور دھر لے، اور لیکن آپ کی بڑی جرات کو ہماری ہٹ نیوز کی پوری ٹیم آپ کو سلام پیش کرتی ہے. تو ڈاکٹر صاحب آئندہ کے لیے آپ کا کیا مشن ہے؟ اگر کوئی چور چوری کرتا آپ کو پتہ چلا کہ آپ پھر بھی اس کو گرفت میں اپنے میں لائیں گے، کیا پکڑ لیں گے؟ ہاں جی، یہ جو کچھ بھی ہوا ہے یہ اللہ کی مدد و نصرت کے بغیر جو ہے ممکن نہیں تھا، اور آئندہ بھی میں اپنے آپ کو جو ہے نا وہ ٹھیک ہے میرے سفید آ گئے ہیں مگر میں اپنے آپ کو جوان محسوس کرتا ہوں، اور آئندہ بھی میری خدمات جس طرح بھی لوگوں کے لیے، فلاح کے لیے، بھلائی کے لیے، یعنی انشاءاللہ مصروف عمل ہوگا. انسان بڈھا ہو جاتا ہے لیکن جو دل ہے وہ جوان رہتا ہے. ہم انشاءاللہ جوان ہوں جی اللہ کے فضل سے. اچھا ڈاکٹر صاحب، یہ جو آپ کو زخم ہے میرے خیال میں کافی چوٹیں آئی، وہ آپ کو گھسیٹتے رہے، رگڑتے رہے، 2 لوگ تھے، ظاہر بات ہے نوجوان تھے، تو لیکن آپ نے ایک جرات کا مظاہرہ کیا، ہمت نہیں ہاری اور آپ نے اس کو پکڑے رکھا. تو ظاہری بات ہے آپ کے جماعت اسلامی کے لوگ یا دیگر علاقہ معززین آپ سے محبت کرنے والے ہیں، جتنے بھی لوگ تو آئے ہوں گے آپ سے تیمارداری کے لیے یا وغیرہ وغیرہ. ایک کہکا بنا ہوا ہے میرا خیال میں علاقے میں کہ ڈاکٹر سید وحید احمد صاحب نے چور کو پکڑ لیا. بس جی اللہ کی مہربانی، میں نے یہ پہلے کہا، اور یہ دوست اور جماعتی ساتھی اور دیگر دوست احباب سارے جو ہے اس پر مجھے جو ہے نا وہ مبارکباد بھی دے رہے ہیں، میرے حوصلے کو اور یہ ہمت کو جو ہے وہ جمع بھی کہہ رہے ہیں، اور اللہ نے چاہا تو پھر بھی میرے لیے پھر بھی جب کبھی موقع آیا کسی انداز سے تو میں اس پہ دریغ نہیں کروں گا. اور یہ دوستوں کی محبت ہے کہ لوگ جو ہے نا مجھے میری حوصلہ افزائی کرتے ہیں. ویسے ڈاکٹر صاحب یہ ہم بھی کہتے ہیں، ہماری پوری ٹیم کہتی ہے کہ روزانہ کی بنیاد پر جو جماعت اسلامی کی خدمات ہے وہ ماشاءاللہ بہت بہت زیادہ ہے، بہت وسیع ہے، اور ماشاءاللہ بہت اچھے لوگ ہیں جماعت اسلامی کے، اور ہم یقیناً جماعت اسلامی کو سپورٹ کرتے ہیں، اور بڑے جو ہے ہر مشکل کی گھڑی میں جماعت اسلامی جو ہے الخدمت فاؤنڈیشن ہوگی، اور یہ لوگ بڑی عوام کی دکھ انسانیت کی خدمات میں ہمیشہ جو ہے آگے آگے رہے ہیں. ہاں جی بالکل پیرزاد صاحب، جماعت اسلامی کا ہر کارکن، ہر رکن جو ہے وہ اپنی صلاحیتوں جو ہے نا وہ اپنے علاقے کے لیے پیش کر رہا ہے، اور جہاں جس حیثیت میں بھی ہیں وہ پیش کر رہے ہیں. محترم سراج الحق صاحب امیر جماعت اسلامی پاکستان کی قیادت کے اندر کارکنان پوری بالخصوص جو ہے نا وہ پاکستان اور بالعموم پوری دنیا کے اندر جماعت اسلامی کے کارکنان جو ہے نا لوگوں کی خدمت کر رہے ہیں. موجودہ اپنا سینیٹر مشتاق احمد خان صاحب جو ہے وہ ڈاکٹر عافیہ صدیقی کے حوالے سے مصروف عمل رہے. کراچی میں لیاری سے ایم پی ہے سید عبدالرشید صاحب، وہ سندھ اسمبلی کے اندر مصروف عمل ہے. حافظ نعیم الرحمان کراچی کے اندر انشاءاللہ جو ہے وہ میئرشپ کے امیدوار ہیں، اللہ انہیں جو ہے وہ فتح سے انشاءاللہ نوازے گا. دیگر لوگ بھی جہاں بھی موجود ہیں، کے پی کے میں عنایت اللہ موجود ہیں، قومی اسمبلی میں مولانا عبداللہ برشتراری صاحب ہیں، الحمدللہ اپنی خدمات پیش کر رہے ہیں. جماعت کا ہر کارکن جس نہج پر بھی ہے، جس موقع پر بھی ہے، جہاں بھی اپنے آپ کو خدمات کو جو ہے لوگوں کی خدمت کے لیے پیش کر رہے ہیں. ڈاکٹر صاحب ہم لوگ آپ کی جرات کو سلام پیش کرتے ہیں، مہربانی. خاص طور ہماری پوری ٹیم کی جو ہے خواہش تھی کہ ڈاکٹر صاحب کو اسٹوڈیو میں بلایا جائے اور ان کے ساتھ ایک پروگرام کیا جائے. یقیناً آپ نے بڑا جرات کا مظاہرہ کیا اور اپنی جان پر کھیل کر جو ہے آپ نے جو بھی ہے سرکاری ادارے ہیں یا جو بھی ہے ایک چوری کو ناکام بنا دینا، یہ ایک بہت بڑی آپ کی محنت ہے، اسٹرگل ہے، کاوش ہے آپ کی، اور عوام کے لیے بھی ہے اور ادارے کے لیے بھی ہے. تو لیکن اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے، آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے. ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں انشاءاللہ. شکریہ. اور انشاءاللہ ہم مزید امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ ویسے بھی آپ کے علاقے میں کافی خدمات ہیں اور مزید بھی انشاءاللہ آپ دکھی انسانیت کی خدمات سر انجام دیں انشاءاللہ.